برادران اسلام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ یہ جان کر بڑی خوشی ہوگی کہ بنکاپور میں سیدنا علاؤ الدین شاہ قادری رحمت اللہ علیہ کا عرس مبارک منایا جا رہا ہے۔ 21/1/2019 کو جھنڈا شریف لہرایا جائے گا، 21 جنوری کو، اور 11 فروری 2019 کو قرآن خوانی کی جائے گی۔ اس کے بعد 12 فروری 2019 کو گلیف پورے گاؤں میں گیسٹ کے ساتھ منایا جائے گا، جس میں نعت خوانی حضرت شبیر برکاتی بلبلے باغ مدینہ تشریف لا رہے ہیں گجرات سے، اور اس کے بعد 14 فروری 2019 کو بیان ہوں گے، جس میں حضور اشرف العلماء ابوالحسن سید محمد اشرفی الجیلانی دامت برکاتہم قدسیانی تشریف لا رہے ہیں کچوچا شریف سے۔ تمام حضرات کو یہ گزارش کی جاتی ہے کہ تمام حضرات اس پروگرام میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ السلام علیکم۔ فقیروں کو گنجے سے کاٹنے والے، غریبوں کو جنجن لگا دینے والے، فقیروں کو گنجے سے کاٹنے والے، غریبوں کو جنجن لگا دینے والے، یہ کھا دینے والے، بکا دینے والے، کنجم کے دیپک کروا دینے والے، کنارے دلستی لگا دینے والے، محمد رب سے ملا دینے والے، محمد رب سے ملا دینے والے، محمد رب سے ملا دینے والے، بندہ بے نبی دینے والے، مدینے گیا مصطفیٰ دینے والے، سبحان اللہ دینے والے۔